ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान सुपर लीग का आज से आगाज़ हो चुका है और इस वक्त कज़ाफ़ी स्टेडियम में रौनकें लग चुकी हैं। लाहौर कलंदर्स, हैदराबाद किंग्स की टीमें इस वक्त मैदान में मौजूद हैं और इस वक्त खेल जारी है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल आज पहले ही मैच में देखकर जो मेरे जहन में उभरा वो ये था, शायकीन क्रिकेट को तो स्टेडियम जाने की इजाज़त नहीं है, तो फिर मरियम नवाज शरीफ साहिबा वहाँ पर मौजूद हैं, मोहसिन नकवी साहब चेयरमैन पीसीबी वहाँ पर मौजूद हैं, मरियम औरंगज़ेब साहिबा मौजूद है, इसी तरह से और भी बहुत बड़े बड़े लोग वहाँ पे मौजूद हैं और विद देयर फैमिलीज़, यानी आपकी फैमिलीज़ को मैच देखना अलाउ है स्टेडियम में और आम शायकीन के लिए स्टेडियम के दरवाजे बंद हैं। ये कैसी पॉलिसी है? मुझे पहले ही दिन मुझे लग रहा था कि बिल्कुल वीरान होगा, कोई नहीं होगा, सिर्फ प्लेयर्स होंगे, कुछ मैनेजमेंट के लोग होंगे और कुछ हमारा जो है मीडिया बॉक्स में जो ऑब्वियसली मीडिया पर्सन्स होते हैं, उन्होंने रिपोर्ट करना होता है चैनल्स को, वो वहाँ पे मौजूद होंगे। लेकिन यहाँ पर तो VVIPs लोग जो हैं वो मैच देखने के लिए स्टेडियम में मौजूद हैं, लेकिन हम और आप जैसे जो गरीब लोग हैं वो सिर्फ घरों में बैठ कर TV पर मैच देखेंगे। ये क्या पॉलिसी है? सबसे पहले हमने इसी पर बात करना है। हमारे साथ इमरान सोहेल मौजूद है, स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं। इमरान, आपको हम खुश आमदीद कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इमरान, सवाल मेरा आपने सुन लिया है, ये क्या पॉलिसी है? क्या आपके ऊपर एनर्जी क्राइसिस असरअंदाज नहीं हो रहा? एनर्जी क्राइसिस क्या सिर्फ हम जैसे गरीबों के लिए है? देखिए, आपने बड़ी टेक्निकल अंदाज में खुली बात कर दी है। हाँ। और मेरा ख्याल है कि ये आप नहीं, आज रात को इस मैच के बाद सोशल मीडिया पर बहुत सारी ऐसी ट्वीट्स भी आएंगी, फुटेजेस भी चलेंगी कि अगर हर मैच में जो VVIP फैमिलीज़ हैं उनको अगर एक एक दो करके अकोमोडेट कर दिया गया और उन्होंने मैच सारे देख लिए, तो फिर वो जो लोग जो शायकीन चाहते हैं कि वो जाकर मैच देखें, और इसका मतलब है कि गरीब आदमी अपनी जेब से पेट्रोल डलवाता है तो उसके पैसे तो आपने बचा दिए, बट शायद VVIP लोग अपनी जेब से पेट्रोल नहीं डलवाते हैं। लेकिन अगर घुमा फिरा के अगर बात करें तो वो भी गरीब आदमी की ही जेब से पैसा जाता है। अगर वो प्रोटोकॉल्स में आते हैं, अगर वो स्क्वाड्स के साथ आते हैं, तो ये भी एक, ये देखिएगा, मैं नहीं कह रहा, आपने सवाल नहीं किया, ये सभी सब कल करेंगे ये बात कि अगर ये ऐसे था तो फिर इसको सादा ही रहना चाहिए था। इमरान, मैं तो देखकर हैरान रह गई। मेरे जहन में जो एक हम कल भी प्रोग्राम कर रहे थे, आपको याद होगा, और कल भी मैंने आपसे ये सवाल किया था कि क्या जो मैदान है वो बिल्कुल खाली होगा, सिर्फ प्लेयर्स होंगे या फिर कुछ VVIPs को इजाज़त होगी? आपने कहा जी होनी तो नहीं चाहिए, नहीं होगा, सिर्फ मीडिया मेंबर्स होंगे। लेकिन देखें ज़रा, पहला मैच है और वही हुआ। ठीक है, जहाँ तक बात है मरीम नवाज की, वो CM पंजाब हैं, उनका आना बनता है। मोहसिन नकवी साहब चेयरमैन है, उनका आना बनता है, बट नॉट विद देयर फैमिलीज। बट विद अगर फैमिलीज आते हैं या उनके जो वज़रा या मुशीर हैं, अगर वो भी अपनी फैमिलीज के साथ आते हैं, तो मेरा ख्याल ये थोड़ा सा मामला लोगों को हजम नहीं होगा। और क्योंकि अभी तो हमने कुछ लोगों को विजुअली देखा है, तो आप देखेंगी कि अगर ये दिखाया गया तो फिर बहुत सारे लोगों के चेहरे भी आएंगे। अगर सेलिब्रिटीज़ वहाँ पर पहुँचती हैं देखने के लिए, चले आप ये कहेंगे जी टूर्नामेंट को हाइप देने के लिए पहुँची, तो फिर मेरा ख्याल है PSL को कामयाब कराने के लिए अगर कोई सेलिब्रिटी थी तो वो पब्लिक थी। सही सही सही। वो अपना टाइम, अपना पैसा सब कुछ लगा कर वापस आते हैं। पब्लिक जो है वो जो सेलिब्रिटी तो PSL को कामयाब किसने कराया? सेलिब्रिटीज ने नहीं कराया, माजरत के साथ, ये लोगों ने करवाया और लोगों की ही ये लीग है। और हम क्या, आप क्या, PSL और चेयरमैन सारे यही कहते हैं कि भाई अगर आज ये PSL कामयाब है तो उसके पीछे बहुत बड़ा हाथ पब्लिक का है। बिल्कुल है, और यही उसको भरपूर प्रमोट करते हैं। सो ये एक, खैर इस पे ज़्यादा क्वेश्चन मार्क है बहुत बड़ा, और मेरा ख्याल है कि आप ट्रांसमिशन भी कर रहे हैं, उस पर वक्तन फवक्तन जिक्र करते रहेंगे कि किस तरह से जो है ये चीज़ें चलती रहेंगी या फिर ये सिर्फ पहले मैच में ही होगा। आने वाले दिनों में वही पॉलिसी इन लोगों पे भी, VVIPs पे भी लग जाएगी जो कि आम शायकीन क्रिकेट पर लग चुके हैं। मुझे ये बताइए, लाहौर कलंदर्स वर्सेस हैदराबाद किंग्स, पहली टीम, नई टीम हैदराबाद किंग्स, पहला मैच लाहौर कलंदर्स के साथ, दिफाई चैंपियन के साथ। देखिए, मुझे तो अभी तक जो अभी परफॉर्मेंसेस हमने देखी हैं अभी 8 ओवर तक, तो हमें तो डोमिनेट करती हुई दिखाई दे रही है लाहौर कलंदर। अभी 8 ओवर हुए हैं और 10 के स्ट्राइक रेट के ऊपर से वो 83 विदाउट एनी लॉस। कोई खिलाड़ी आउट नहीं है। फ़खर जमान 48 पर खेल रहे हैं और जो नईम हैं, नए लड़के,
جنہوں نے اپنا پہلا PSL جب پچھلی دفعہ شروع کیا تھا تو ابتدائی میچز میں فلاپ دکھائی دیے تھے, اب وہ 18 گیندوں پر 30 رنز پر کھیل رہے ہیں. دوسری جانب فخر جو 32 بالوں پر 47 رنز کے اوپر کھڑے ہیں. تو ابھی بہت ساری چیزیں جو ہے وہ قبل از وقت ہیں کہنا. مجھے لگتا ہے کہ لاہور کے اندر کی ٹیم اس میچ میں تو پینیٹریٹ کرتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, بٹ کیا ہوتا ہے میچ کے بعد, میچ کے دوران کیا ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں بھی. اور پہلی وکٹ جب ہم بات کر رہے ہیں تو پہلی وکٹ گر گئی ہے جی. جو نعیم جن کی میں بات کر رہا تھا وہ فلاپ جا رہے تھے, اب وہ 30 رن پر آؤٹ ہو گئے ہیں. اور عمران نے جو ہے نا وہ موبائل بالکل آن کر کے سامنے رکھا ہوا ہے اور ایک بتانا ضروری ہے, اپڈیٹ بتانا ضروری ہے, ایک لمحہ جو ہے نا, اور یہی ہم نے ایک لمحہ لوگوں کو بھی بتانا ہے اپنی دوسری ٹرانسمیشن میں. بالکل بتانا ہے جی. ہمارا جو اسپورٹس چینل ہے عمران کتنے بجے لائیو آ رہے ہوتے ہیں وہ یہ بھی بتا دیجیے ذرا انفارمیشن. دیکھیں ہماری جو ٹرانسمیشن ہے ہمارے ناظرین کے لیے 1 بجے سے دوپہر 2 بجے تک ایک PSL کے اوپر خصوصی شو ہوا کرے گا. پھر اس کے بعد ایک شو جو ہے وہ ہم واچ الانگ جو کہ کنٹینیو جب تک میچ رہا کرے گا ہم اس کے اوپر تجزیہ دیتے رہا کریں گے. لائیو کامنٹری بھی ہم اس کے اوپر کیا کریں گے. تو وہ کامنٹری باکس ہم نے بنا لیا ہے, تو آپ ہمیں ضرور وہاں جوائن کریں. وہاں پر آپ کو مزے کے تجزیے ایکسپریشن سے بھرپور وہاں پر انٹرٹینمنٹ ملنے والی ہے. نہ صرف ایکسپریشنز ملیں گے بلکہ آپ کامنٹس بھی کر سکتے ہیں, آپ بھی اس ٹرانسمیشن کا لائیو کا حصہ بن سکتے ہیں. عمران مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے کہا کہ ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا, لیکن جو پہلا میچ ہے, جو پلیئرز کا گراؤنڈ میں اترنا ہے, جو باڈی لینگویج ہے وہ بہت کچھ بتا رہی ہوتی ہے آغاز میں ہی, جو ان کے فیس ایکسپریشنز ہوتے ہیں. اس وقت قلندرز کی ٹیم کتنی اسٹرانگ لگ رہی ہے کیونکہ ان کے اوپر پریشر تو ہے کہ دفاعی چیمپئن ہے, تو ان کی پوری کوشش ہے کہ اس بار بھی ٹرافی لے کے جائیں. دیکھیں قلندرز کی سائڈ انہوں نے نا اپنے پلیئرز کو ریٹین کیا ہے. جب اس دفعہ پلیئرز آکشن والی بات آئی تھی کہ پلیئرز جو جتنا پیسہ زیادہ خرچے گا وہ اپنے پلیئرز کو خرید لے گا, تو لاہور قلندر کی مینجمنٹ نے تو اپنے پلیئرز کو آلموسٹ ریٹین کر لیا ہے. 1-2 پلیئر شاید وہ خود ہی انہوں نے ادھر ادھر کیے ہیں. اسٹرانگ ٹیم بن گئی نا, وہی وہ ڈیفینڈنگ چیمپئن ہے نا, تو ڈیفینڈنگ چیمپئن اپنی پوری پاور کے ساتھ آئے گی. بٹ ابھی یہ ٹورنامنٹ بہت لمبا ہے. اس ٹورنامنٹ پہ آپ ابھی سے جج نہیں کر سکتے ہیں کہ یار آج اگر یہ ٹیم جو ہے وہ ہلکا, آج حیدرآباد فرض کرے پہلا میچ ہے, اگر ان کا کمبینیشن بن جاتا ہے, یہ بڑا لمبا ٹورنامنٹ ہے نا, اگر ان کے 10 میچز سب کو ملنے ہیں, اگر سب کے آنے ہیں, تو میرا خیال ہے کہ یہ ٹورنامنٹ جو ہے وہ لمبا جائے گا. اور لاہور قلندر کے لیے بھی آگے جا کے یہ ٹورنامنٹ مشکل ہو سکتا ہے. نئی ٹیمیں جو ہے وہ بھی بڑے کمبینیشن کے ساتھ آئی ہیں, بڑے تگڑے پلیئر جو ہے وہ رکھ کے کھیل رہی ہیں. سو اٹس ٹو ارلی کہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں کسی بھی ٹیم کے بارے میں. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ کیونکہ ہمارے پاس 1 منٹ رہ گیا ہے اس پروگرام کا, یہ بتا دیجیے کہ ٹیم ٹو ٹیم بھی ویری کرتا ہے, پلیئر ٹو پلیئر بھی آپ کی پرفارمنس ویری کر رہی ہوتی ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ آپ کا جو ایک ردم بن جاتا ہے کسی ٹیم کا, پھر وہ دوسری ٹیم کو جلدی ہاوی ہونے نہیں دیتی. دوسرا T20 کے اندر آپ کسی بھی ٹیم کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ فلاں ٹیم ہلکی ہے فلاں تگڑی ہے. یہاں جس دن جس کا بلہ بال کلک کر گیا, جس کا ردم بن گیا, وہ بڑی سے بڑی ٹیم کو بھی ہرا دیتا ہے. اور آپ نے دیکھا ہے ماضی کے اندر, نہ صرف PSL کے اندر, ورلڈ ایونٹس کے اندر بھی ہماری بڑی ٹیم ہوتی تھی لیکن چھوٹی ٹیم میں بھی ہرا کے نکل جاتی ہیں, ہمیں ڈر رہتا ہے. تو اسی طرح PSL کے اندر بھی ہوگا. بٹ ایک جو لاسٹ میں بات کروں گا, ینگسٹرز کے لیے ایک بڑا موقع ہے کہ اس وقت جو سینئر پلیئر ہیں وہ لڑکھڑا رہے ہیں, اور ان کی جگہ کو ریپلیس کرنے کے لیے دس از دا بیسٹ ٹائم کہ وہ آئیں پرفارم کریں, اور جن سے ہم خوش نہیں ہیں, جس کا اسٹرائک ریٹ اچھا نہیں ہے, وہ ایسے پرفارم نہیں کریں, ان کو سائڈ پہ کریں. ٹھیک ہے عمران سہیل, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے ہیں, آپ کا بہت شکریہ. اور واقعی یہ بڑا اچھا موقع ہوتا ہے, آپشن ہوتا ہے جو ہمارے ینگ پلیئرز ہوتے ہیں, کیونکہ جیسے ہی یہ ہماری اپنی لوکل لیگز ہے PSL, اور اس میں جو نئے لڑکے پرفارم کرتے ہیں ان کو پھر نیشنل ٹیم میں جگہ ملتی ہے, اور بہت سارے پلیئرز کا یہیں سے ڈیبیو ہوتا ہے. اور واقعی عمران نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ اس وقت جو ہے وہ گولڈن چانس ہے نئے بچوں کے لیے, نئے لڑکوں کے لیے, کیونکہ جو ہمارے سینئر پلیئرز اس وقت ہو چکے ہیں ان کی پرفارمنس میں بالکل بھی تسلسل نہیں ہے. ایک دن کھیلتے ہیں, اگلے دن ان کا بلہ نہیں چلتا, تیسرے دن ان کو کچھ ہو جاتا ہے. تو دس از گولڈن اپرچونٹی کہ خوب جم کے کھیلے. اور T20 کے لیے میرے لیے ساری ٹیمیں بیسٹ آف لک, اور خاص طور پر جو 2 نئی ٹیمز آئی ہیں حیدرآباد اینڈ راولپنڈی, ان کے لیے خاص طور پر نیک خواہشات, نیک دعائیں. اور ساتھ ہی ساتھ PSL کا آغاز جس طرح سے آج ہوا ہے, امید کرتے ہیں کہ یہ بہترین میچز ہوں گے. نو ڈاؤٹ انرجی کرائسس ہے, مڈل ایسٹ کی جو سچویشن ہے, شائقین کرکٹ نہیں جا سکیں گے, لیکن اس کے باوجود ہم گھروں میں بیٹھیں گے, خوب رونق رہے گی, اور اسی طرح سے ہم PSL کو انجوائے کرتے رہیں گے. مجھے اپنی اجازت دینی ہے, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے, مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ نگہبان.